अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। कल के लेक्चर में हमने मुग़ल पीरियड को कंप्लीट किया था और आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा अफ़गान रूल पे। किस पे रहेगा? अफ़गान रूल पे। पहले इनका टाइम पीरियड देखेंगे। इनका जो टाइम पीरियड रहा है वैली में वो रहा है 1753 एडी से लेकर 1819 तक। ये आपको याद रखना है। अब पहले पे हम जाएंगे, पहले पॉइंट पे। टू कश्मीरी नोबलमैन मीर मुकीम कंत एंड ख्वाजा जाहिर दीद मरी वेटेड अहमद शाह अब्दाली of Kabul at Lahore in 1752 and requested him to bring Kashmir under his control। दो लोग कश्मीर से आते हैं, एक का नाम मिस्टर या मीर मुकीम कंत होता है, दूसरे का नाम ख्वाजा जाहिर दीद मरी होता है। ये क्या करते हैं? ये अहमद शाह अब्दाली को बुलाते हैं। कहाँ बुलाते हैं? कश्मीर में। कहाँ बुलाते हैं? कश्मीर में। ये आपको याद रखना है। जो कि अहमद शाह अब्दाली है, यही फाउंडर है अफ़गान रूल का। अहमद शाह अब्दाली क्या है? यही फाउंडर है किस रूल का? अफ़गान रूल का। और इसी अहमद शाह अब्दाली का दूसरा नाम अहमद शाह दुरानी भी था। और इस अफ़गान रूल को हम दुरानी एम्पायर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? दुरानी एम्पायर। सो सिंपली अब सेकंड पे जाएंगे। अहमद शाह अ फ्री हुटर ऑफ नादिर शाह dispatched a strong and powerful Afghan army under the command of अब्दुल्ला खान इसाक। अब्दुल्ला खान इसाक। अब क्या होता है? जो ही मीर मुकीम कंत और ख्वाजा जाहिर दीद मरी अहमद शाह अब्दाली को कश्मीर में बुलाते हैं तो फ़ौरन वो क्या करते हैं? वो यहाँ पे अफ़गान आर्मी को डिप्लॉय करते हैं। क्या करते हैं? अफ़गान आर्मी को यहाँ पर तैनात करते हैं। और जो गवर्नर रहता है उस अफ़गान आर्मी का, उसका नाम अब्दुल्ला खान इसाक था। अब्दुल्ला खान इसाक था। अब ऐसा एग्ज़ाम क्वेश्चन में आ सकता है, हु वाज द फर्स्ट अफ़गान गवर्नर ऑफ कश्मीर। सो पहला अफ़गान गवर्नर ऑफ कश्मीर कौन था? उसका नाम था अब्दुल्ला खान इसाक। ये आप याद रखिएगा। और उसके बाद क्या होता है? यही अफ़गान क्या करते हैं? यही अफ़गानी रूलर्स क्या करते हैं? ये फ्लैग चढ़ाते हैं। फ्लैग चढ़ाते हैं किस पे? जो हमने कल के लेक्चर में पढ़ा था, जो अकबर ने एक सिटी फाउंड की थी, उसका नाम था नगर नागौर। इसी नगर नागौर टाउन पे अफ़गानी रूलर्स अपने फ्लैग को चढ़ाते हैं। ओके, ये आपको याद रखना है। उसके बाद क्या है? D1 पे जाएंगे। आमिर खान जवान शेर। आमिर खान जवान शेर ये कौन था? सिंपली ये एक अफ़गान गवर्नर रहा है। वो क्या करता है? ये बिल्ड करता है इमरा कदल। क्या करता है? इमरा कदल। ये एक ब्रिज आता है डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में और एक इसको बिल्ड करता है। दूसरा शेरगरी फोर्ट ऑन जहलिम। जहलिम रिवर, जहलिम पे एक फोर्ट आता है, उस फोर्ट का नाम शेरगरी फोर्ट था। वो भी किसने बिल्ड किया? इसी आमिर खान जवान शेर ने। अब ये आमिर खान जवान शेर कौन था? ये एक अफ़गान गवर्नर था। और उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट वन आप याद रखिएगा, जो आमिर खान जवान शेर था, ये क्या करता है? ही ऑल्सो लिंक्ड आंचार एंड डल लेक्स बाय नाला आमिर खान। जो आंचार लेक, 1 मिनट, जो आमिर खान जवान शेर होता है, ये क्या करता है? आंचार लेक को और डल लेक को, दो लेक्स यहाँ पर, एक आता है आंचार लेक, दूसरा आता है डल लेक। आपको याद होगा या आपको पता होगा, जो आंचार लेक है ये डिस्ट्रिक्ट गांधरबल में आता है और डल लेक कहाँ आता है? ये डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में आता है। ये क्या करता है? आंचार लेक और डल लेक को कनेक्ट करता है किसके साथ? नाला आमिर खान कैनल से। ये आपको याद रखना है। किसके साथ कनेक्ट करता है? नाला आमिर खान। ओके। उसके बाद among all Afghan governors only अता मोहम्मद खान was efficient and tolerant। अब ये आपको याद रखना है। जो अता मोहम्मद खान था, ये भी एक गवर्नर रहा है अफ़गान रूल में। ये एक एफिशिएंट एंड टॉलरेंट गवर्नर था। किस में? अफ़गान रूल में या दुरानी एम्पायर में। अफ़गान रूल को हम दूसरा नाम क्या देते हैं? दुरानी एम्पायर। ये आपको याद रखना है। और यही अता मोहम्मद खान क्या करता है? यही अता मोहम्मद खान क्या करता है? ही डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ इंडिपेंडेंट
اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ کہتا ہے، اور اس کے بعد کیا کرتا ہے، ایشو کرتا ہے کوائن کس کے نام پر، شیخ نور الدین رشی یا شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ۔ اب یہی عطا محمد خان کیا کرتا ہے، یہ ایشو کرتا ہے کوائن کس کے نام پہ، شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ کو پتہ ہے جو شیخ نور الدین ولی کا ٹامب ہے، اس کا جو آستان عالیہ ہے وہ ڈسٹرکٹ بڈگام میں آتا ہے، ایک جگہ وہاں پہ اس کو ہم تراج شریف کہتے ہیں، لیکن جو برتھ پلیس ہے شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ ڈسٹرکٹ کلگام میں ہے، وہ ڈسٹرکٹ کلگام میں ہے۔ آپ یہ یاد رکھیے گا۔ اب ایگزام میں کوشچن ایسا آ سکتا ہے، وہ کون گورنر تھا افغانی رولرز سے جس نے کیا کیا، جس نے ایشو کوائن کیے کس کے نام پر، شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر۔ یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ اور C1 پہ جائیں گے، ہی بلڈ فورٹیفیکیشن ایٹ سپور اینڈ بارہمولہ۔ یہی عطا محمد خان کیا کرتا ہے، فورٹیفیکیشن کرتا ہے سوپور کو اور بارہمولہ کو، اور کیا کرتا ہے، اینڈ کنسٹرکٹ اے فورٹ آن کوہ ماران۔ اسی کوہ ماران پہ جس کو ہندی میں ہم شری کا پیت کہتے ہیں، اسی کوہ ماران پہ ایک فورٹ بناتا ہے۔ کون بناتا ہے؟ عطا محمد خان۔ یہ آپ یاد رکھیے گا۔ دوسری بار میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا، جو عطا محمد خان تھا یہ ایک گورنر رہا ہے افغان رول میں، وہ کیا کرتا ہے، سوپور کو فورٹیفیکیشن کرتا ہے، بارہمولہ کو بھی فورٹیفیکیشن کرتا ہے، اور ایک فورٹ کنسٹرکٹ کرتا ہے کہاں پہ، کوہ ماران پہ، کوہ ماران۔ اور اس کوہ ماران کا دوسرا نام درانی فورٹ بھی ہے۔ کیا؟ درانی فورٹ۔ اور لاسٹ ون پہ جائیں گے، دا لاسٹ افغان گورنر آف کشمیر واز جبار خان۔ اب یہ یاد رکھیے گا، یہ یہاں پر امپورٹنٹ ون ہے۔ جو لاسٹ افغان گورنر تھا کشمیر کا، جو لاسٹ گورنر تھا افغان گورنر کس کا، کشمیر کا، اس کا نام جبار خان تھا۔ یہ سیدھا ایگزام میں آپ کوشچن آ سکتا ہے کہ ہو واز دا لاسٹ افغان گورنر آف کشمیر۔ سو ہمارا آنسر کیا رہے گا؟ ہمارا آنسر رہے گا جبار خان۔ اوکے، اس کے بعد it was during Jabbar Khan's rule that Ranjit Singh finally occupied Kashmir in 1819 and made it part of Lahore Darbar. It was during Jabbar Khan's rule. جب کشمیر کو کون حکومت کر رہا تھا؟ جبار خان کر رہا تھا۔ اسی ٹائم رنجیت سنگھ ویلی میں انٹر ہوتا ہے اور اس ویلی کو اوکیپائی کرتا ہے 1819 میں، 1890 میں، آپ کو یاد رکھنا ہے۔ اور اسی ویلی کو، اسی کشمیر کو پھر وہ پارٹ بناتا ہے کس دربار کا؟ لاہور دربار کا۔ پھر میں آپ کے لیے ریپیٹ کرتا ہوں، جب جبار خان حکومت کر رہا تھا کشمیر کو، اسی ٹائم رنجیت سنگھ اوکیپائی کرتا ہے کشمیر ویلی کو۔ کب؟ 1819 میں۔ اور ان 1890 یہی رنجیت سنگھ کیا کرتا ہے، یہ کشمیر کو پارٹ بناتا ہے لاہور دربار کا۔ یہ بھی آپ یاد رکھیے گا۔ اور اس سے کیا ہوتا ہے، جو ہی اب کیا ہوتا ہے، رنجیت سنگھ جو ہی انٹر کرتا ہے یا اوکیپائی کرتا ہے کشمیر ویلی کو 1819 میں، یہ ہم نے ابھی پڑھا، اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے خاتمہ ہوتا ہے جو کہ مسلم 500 ایئرس سے یہاں پہ رول کر رہے تھے۔ اب اس رول کا خاتمہ ہوتا ہے کس کی انٹری سے؟ رنجیت سنگھ کی انٹری سے۔ یہ بھی آپ یاد رکھیے گا۔ اور لاسٹ 2 پوائنٹس بھی آپ یاد رکھیے گا، ان تیمور شاہ درانی، تیمور شاہ درانی بھی ایک رولر رہا ہے درانی امپائر میں۔ اسی کے رن میں، اسی کے دور میں رنجیت سنگھ فرسٹ انٹری کرتا ہے ویلی میں، لیکن رنجیت سنگھ اس ٹائم ناکامیاب رہتے ہیں۔ لیکن یہ انٹری کب یہ کرتا ہے؟ 1779 میں۔ لیکن اس ٹائم رنجیت سنگھ ناکامیاب رہتے ہیں، اور اس ٹائم جو ویلی میں گورنر تھا اس کا نام کریم دت خان تھا۔ سمپلی آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ جب تیمور شاہ درانی کشمیر کو حکومت کر رہا تھا، اس ٹائم رنجیت سنگھ انٹری کرتا ہے ویلی میں 1779 میں۔ اس ٹائم کا جو گورنر تھا وہ کون تھا؟ یہ اب کوشچن ایگزام میں پوچھا جا سکتا ہے۔ سو ہمارا آنسر کیا رہے گا، اس ٹائم کون گورنر تھا؟ اس کا نام کریم دت خان تھا۔ اوکے، اب لاسٹ ون پہ جائیں گے۔ لاسٹ ون کیا کہہ رہا ہے، ڈیورنگ احمد شاہ ابدالیز رین، جب احمد شاہ ابدالی دور حکومت پہ تھا، اس کا ایک ریونیو کلیکٹر تھا،
اس کا ایک ریونیو کلیکٹر تھا، لیکن وہ کہاں سے تھا؟ وہ کشمیر سے تھا. اس کا نام پنڈت کیلاش در تھا. کیا تھا؟ پنڈت کیلاش در. جو ہی احمد شاہ ابدالی تھا اس کا دوسرا نام احمد شاہ درانی بھی تھا، اور یہی فاؤنڈر تھا درانی امپائر کا، یا کس کا؟ افغان رول کا. اب ایگزام میں سیدھا کوشچن ایسا آ سکتا ہے کہ وہ کون ریونیو کلیکٹر تھا، یا سمپلی وہ کون سا ریونیو کلیکٹر تھا جو کہ درانیز احمد شاہ ابدالیز کے رین میں تھا؟ وہ تھا کشمیر سے. کون تھا؟ پنڈت کیلاش در. کون تھا؟ پنڈت کیلاش در. یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. سمپلی احمد شاہ ابدالی کے دور میں پنڈت کیلاش در ایک ریونیو کلیکٹر تھا، وہ کشمیر سے تھا. آپ یہ نام یاد رکھیے گا. اینڈ ایٹ لاسٹ I request all of you, please subscribe this channel. Also like, share this channel. Thank you.